अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आंखों में हैरानी लिए मैं अपनी बाजी को सुन रही थी, जो मुझ पर उस वक्त वो हकीकत आश्कार कर रही थी जिसकी वजह से वो सारे गांव में बदनाम हो चुकी थी। मेरे बचपन में ही मेरे वालिदैन मर चुके थे और मैंने अपना बचपन अपनी बड़ी बहन के घर गुजारा। मेरी बाजी और भाई दोनों ही काले थे और इसी तरह उनके सब बच्चे भी दबी रंगत वाले थे। लेकिन फिर सबसे आखिर पर उनकी भी एक बेटी हुई जो बहन भाइयों से बहुत मुख्तलिफ थी। वह सफ़ेद रंग की गुड़िया थी जो इस पूरे ख़ानदान में सबसे अलग थी। सब गांव वालों ने मजाक भी उड़ाया था कि शायद मेरी बाजी और भाई गांव की बड़ी हवेली से जहाँ वह मज़ारा थे किसी की बच्ची उठा लाए हैं। मेरी बाजी और भाई ने सारी ज़िंदगी किसी की बात पर उसे जवाब नहीं दिया था और हमेशा यही कहते थे कि यह हमारी ही बेटी है, मगर उन्होंने अपनी बाकी बच्चों की निस्बत उस बच्ची को नाज़ो नाम से पाला था। उसके कपड़े भी बाकी बच्चों से अच्छे होते। मेरी बहन उसे घर के काम भी इस तरह नहीं करवाती थी जिस तरह हम सब करते थे। मैं अक्सर हैरान रह जाती थी कि ऐसा क्या है इस बच्ची में जो मेरी बाजी इसका इतना ख्याल रखती हैं। बाजी अक्सर अपनी बच्ची को लेकर हवेली में भी जाती थी रहती थी, जबकि वहाँ बाकी बच्चों को आने की इजाज़त नहीं थी। आहिस्ता आहिस्ता वो बच्ची भी बड़ी होती गई और मैं शादी करके ससुराल चली गई। एक बार मैंने यह अनोखी चीज़ देखी कि मेरी बाजी बिना किसी वजह के ज़ारों ज़ार रो रही थी, जैसे उसका अपना कोई मर गया हो। मैंने 1000 बार पूछा मगर वो कुछ ना बोली। उसका रोना मेरे जहन में कई सवालों को उजागर कर गया। इसी दौरान मैंने एक और चीज़ देखी। मेरी बाजी अब अपनी बेटी से काफ़ी खिची रहने लगी। कुछ वक्त और गुजर गया था और एक दिन गांव में शोर मच गया। मुझे पता चला कि मेरी बहन की बेटी घर से भाग गई है। पूरा गांव थू थू कर रहा था। सब कह रहे थे कि जिस बच्ची को नाज़ों से पाला था वही आज मुँह काला करके भाग गई। मैं यह बात सुनकर दौड़ी दौड़ी अपनी बाजी के घर गई, जहाँ वह ज़ारों ज़ार रो रही थी और कौसर को याद कर रही थी। भाई वासा भी शर्मिंदगी से सर झुकाए खड़े थे। लेकिन मैंने एक मशकूक सी चीज़ देखी थी। मेरी बाजी और भाई दोनों के ही रंग उड़े हुए थे, जैसे कोई अजीब सी बात हो और वो उसे छुपाना चाह रही हूँ। दोनों आंखों ही आंखों में एक दूसरे से बातें कर रहे थे और इस बात ने मुझे परेशान कर दिया था। मैंने उसी दिन रात को पूछने का इरादा कर लिया। फिर शाम के साए ढलने लगे और जैसे ही मैंने उनसे पूछने लगी तो मेरा शौहर मुझे लेने आ गया। मेरी सास की तबीयत भी ठीक नहीं थी, उसे अस्पताल लेकर जाना था। तब मैं वहाँ से आ गई। मैंने सोचा 1-2 दिन में आकर पूछूंगी, मगर किस्मत ने साथ न दिया और अगले ही दिन मेरी सास इस दुनिया से चली गई और हम उनकी तदफीन और रसूमात में लग गए। कुछ अपनी माँ जैसी सास का जाना था और बाकी मेरे कंधे पर पड़ने वाली उनकी जिम्मेदारियाँ वैसी थीं कि यह बात मेरे जहन से बिल्कुल गायब हो गई और मैं कुछ भी ना पूछ सकी। मेरी बाजी उन्हीं दिन कुछ परेशान सी थी और मेरे बहनोई भी अब काफ़ी खामोश रह रहे थे और अक्सर कहीं ना कहीं रात के वक्त होते ही दोनों निकल जाते। एक बार फिर मेरे शक ने अंगड़ाई ली थी। मुझे लगा था कि शायद मेरी बाजी कुछ गलत कर रही है या शायद उनके साथ कुछ गलत हो रहा है। दिन गुजरने के साथ साथ मेरा शक भी बढ़ गया था। फिर एक दिन कौसर वापस आ गई, लेकिन वो अकेली नहीं थी। उसके साथ जो आदमी था उसे देखकर हम सब दंग रह गए थे। ये तो हमारी बड़ी हवेली के छोटे मालिक थे, जिन पर उस गांव की सबसे शिजाएँ मरती थीं और वो बहुत खूबसूरत था। लेकिन एक बात जो हम सबको हैरान कर रही थी कि आखिर इस तरह भागकर ही शादी क्यों की गई। वो जितने बड़े घर से था, वो लोग एक बार किसी से भी पूछते तो वो अपनी बेटी फ़ौरन दे देते। बाजी ने कौसर को छोटे मालिक के साथ देखकर अपना माथा पीटना शुरू कर दिया। हाय कौसर, तूने क्या किया? तुझे सारे जहां में यही मिला था क्या? बाजी, जो कौसर को पहले देखकर थोड़ी मुतमईन सी हुई थी, अब छोटे मालिक को देखकर उसकी हालत संभलने नहीं आ रही थी और इस तरह रोते रोते बाजी ज़मीन पर गिर गई। उसके गिरते ही कौसर आगे आई और बाजी को थामना चाहा, लेकिन भाई वासिफ ने मना कर दिया और उसे यहाँ से जाने के लिए कहा। सारा गांव आंखें फाड़े यह मंजर देख रहा था। देखो ज़रा इनकी हिम्मत। खुद सारी ज़िंदगी जिस हवेली का नमक खाया, अब यही बेटी की शादी होने पर रो रही है। भाई के कहने पर कौसर रोती रोती घर से चली गई। उसकी आंखों में आंसू थे।
जिन पर एक लम्हे को मेरा भी दिल नरम हुआ, लेकिन फिर दूसरे ही मुझे अपनी बाजी के काबिल रहम हालत का ख्याल आया। बाजी जो काफ़ी देर से बेहोश थी, शाम के साए ढल रहे थे कि बाजी को होश आया। बाजी ने आंखें खोलीं और पहला सवाल किया कि कौसर कहाँ है। अब की बार जवाब भाई वासिफ ने दिया था। उन्होंने बताया कि वो कौसर को घर से निकाल चुके हैं, जिस पर बाजी ने शिकवा को निगाहों से भाई को देखा और फिर रोने लगी। हम मुसलसल यही कहे जा रही थी कि कौसर की अब्बा, हमसे गुनाह हो गया, हम लोग कुछ ना कर सके, हम तो गुनाह कबीरा का इर्तिकाब कर बैठे हैं। ऐसे ही बाजी फिर से ख़ुनूदगी में चली गई और मेरा दिमाग वहीं अटका था कि आखिर मेरी बाजी से ऐसा कौन सा गुनाह हुआ है जिस पर वो इस तरह से रो रही हैं। मैं उस रात अपने शौहर से इजाज़त लेकर वहीं रह गई ताकि अपनी बाजी से सारी हकीकत जान सकूं, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि बाजी सबसे कुछ न कुछ छुपा रही हैं। गांव वाले काफ़ी देर तक बाजी का हाल अहवाल पूछते रहे और अक्सर ने यही कहा कि लड़की का इतना बड़ा, तुझे तो खुश होना चाहिए कि ऐसा दामाद मिल रहा है। हालांकि सारी दुनिया ऐसा दामाद चाहती है और तुम होकर नाशुक्री कर रही हो। लोगों की इस तरह की बातें सुनकर बाजी फिर से रोने लगती और अपना सर पर हाथ मारती। इस वजह से मैंने उसके बाद किसी को भी घर आने नहीं दिया। जो आता मैं यही कहती कि बाजी सो रही हैं। रात हुई तो बाजी सबसे पहले लेट गई थी और मैं सोता देख रही थी। रात का ना जाने कौन सा पहर था जब मैंने देखा कि बाजी अपनी चारपाई पर से उठ रही हैं। मैं भी आंखें बंद किए लेटी रही। मैं बस ये देखना चाहती थी कि वो क्या करती हैं। बाजी ने जब ये यकीन कर लिया कि मैं सो गई हूँ तो वो कमरे में मौजूद संदूक के पास बैठी और अपने पल्लू के साथ लगी बानी से उसे खोला। मुझे एकदम याद आया कि बाजी ने कभी इस संदूक को खोलने नहीं दिया था। मैं अब उठकर बैठ गई थी, लेकिन बाजी का ध्यान अब मुझसे हट चुका था। दूसरी तरफ मुंह की संदूक से कुछ चीज़ें निकाल रही थी। मुझे हमेशा लगता था कि बाजी संदूक में अपना जेवर रखती हैं, इसलिए नहीं खोलती, और आज मुझे ये भी जानने का इश्तियाक हुआ था, इसलिए मैं अब तक खामोश थी। बाजी ने एक एक करके चीज़ें निकालना शुरू की और वो चीज़ें देखकर हैरान रह गई। सबसे पहले वो कुछ कपड़े थे जो बहुत ही छोटे से बच्चे के थे। उसके बाद कपड़ों का साइज़ बड़ा होता गया। लड़कियों के कपड़े थे। उसके बाद बाजी ने खिलौने निकालना शुरू किए। मैंने अपना जहन पर जोर डाला तो मुझे याद आया कि इनमें से कुछ कपड़े कौसर के थे जो बचपन से अब तक वो पहनती आई थी, कुछ खिलौने भी, लेकिन बाकी के कपड़े और खिलौने तो मैंने कौसर के पास कभी नहीं देखे थे। उसके बाद बाजी ने तस्वीरें देखनी शुरू की तो मैंने देखा पहली जो तस्वीरें थीं वो भी कौसर की थी, लेकिन उसके बाद मैंने एक और वजूद देखा। मैं इतनी दूर नहीं बैठी थी कि शक्लें ना देख सकूं, लेकिन फिर मैंने दूसरा वजूद जो किसी बच्ची का था मेरी पहचान में ना आया, लेकिन उसकी शक्ल मेरी बाजी और वासिफ से बहुत मिल रही थी। उसका रंग भी वैसा ही सांवला था जैसे बाजी की बाकी का था। बाजी ने अपना दुपट्टा ज़मीन पर आके बिछाया और उस पर एक एक करके सारा सामान रखना शुरू कर दिया। साथ ही चुमती जाती और रोती जाती, फिर एक गठरी बना ली। इससे पहले कि वो उड़ती मैं फ़ौरन वापस लेट गई। मैं देखना चाहती थी कि बाजी कहाँ जाती हैं। उसने वो गठरी उठाई और सहन अबूर किया जहाँ सब चारपाइयाँ बिछाकर सो रहे थे। सहन से बाहर जाकर बाजी ने वो खड़ी ज़मीन पर रखी और उस पर मिट्टी का तेल डाला। उससे पहले कि वह सारे सामान को आग लगाती, मैंने आगे बढ़ा और उसका हाथ पकड़ लिया। मुझे देखकर बाजी का रंग उड़ चुका था। मैंने वो गठरी उठाई और बाजी को साथ लेकर अंदर आ गई। उसे चारपाई पर बिठाया और पानी का गिलास पकड़ाया। बाजी सर झुका बैठी थी जैसे उसका कोई राज पकड़ा गया। तब ही मैंने अपनी बहन से वो सवाल किया जो काफ़ी दिनों से मेरे दिमाग में घूम रहा था। मैंने उससे पूछ लिया कि मुझे कुछ दिनों से तुम बहुत अजीब सी लग रही हो, कभी एकदम रोना और कभी खामोश हो जाना, और अब पहले वो सब चीज़ें देखना, उन्हें चूमना, रोना और फिर आग लगाने के लिए ले जाना, मुझे ये ठीक नहीं लगा। कुछ अर्सा पहले आपको कौसर के साथ रवैया कुछ और था और अब उसके लिए इतना रोना धोना क्यों बाजी? मेरी इस वजह पर बाजी ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है जैसा तुम सोच रही हो, मगर मुझे उसकी बात में बिल्कुल सच्चाई मालूम नहीं हुई और मैंने बात एक बार फिर से दोहराई, लेकिन फिर भी उन्होंने इनकार किया कि ऐसा कुछ नहीं है। मैंने उसे काफ़ी कुछ कहा था कि वो शायद उस बच्चे की सफ़ेद रंग की वजह से उसे कुछ नहीं कहती, जबकि बाकी काले बच्चे को उनकी ज़रा सी गलती पर ही इतना सख्त डांटा करती, तो मतलब यह हुआ
کہ وہ باقی اولاد سے پیار نہیں کرتی، یا پھر وہ شاید اپنی ہی بیٹی کی خوبصورتی سے جلتی ہیں، اس لیے وہ یہ سب کر رہی ہیں۔ اس الزام پر اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں اور پھر اس نے میرے سامنے سچ کے پردے کھولنے شروع کر دیے اور وہ راز بتایا جو وہ آج تک دنیا سے چھپائے ہوئے تھی۔ اس نے کہنا شروع کیا اور میرا منہ اس کی بات پر کھلتا چلا گیا۔ 18 سال پہلے میں امید سے تھی اور ان دنوں ہم لوگ بڑی حویلی والوں کے لیے کام کیا کرتے تھے۔ تبھی مالکن کے گھر بھی اولاد ہونے والی تھی۔ پہلا بیٹا تب 4 سال کا تھا، جس کا نام غفور تھا۔ مجھے یاد ہے ایک بار غفور نے مالکن سے کہا تھا کہ مجھے بہن چاہیے۔ اس کا انداز اتنا پیارا تھا کہ مجھے بے ساختہ اس بچے پر پیار آیا۔ لیکن مالکن نے یہ سن کر رونے لگی اور بڑی دیر تک روتی رہی۔ میں سوچنے لگی کہ کیا بڑے لوگوں کو بھی اپنی بچیوں کے نصیبوں سے ڈر لگتا ہے، انہیں بھی شاید اپنی بیٹی نہیں چاہیے۔ ایسے ہی کچھ دن گزرے تھے اور پھر ایک رات مجھے درد اٹھا۔ اس رات میں نے ایک بچی کو جنم دیا۔ اسی رات مالکن کے گھر بھی ایک بچی کا جنم ہوا۔ ہر طرف مبارکباد کا شور تھا، لیکن مالک اور مالکن کے چہرے پر مجھے کچھ پریشانی دکھائی دی اور میں سمجھ نہیں سکی کہ آخر یہ کیا ہے۔ ہم لوگ غریب ہو کر بیٹی کی پیدائش پر خوش ہیں، پر یہ لوگ اتنی دولت مند ہیں اور پہلی بیٹی بھی، پھر یہ پریشانی کیوں؟ میں دل میں مالکن سے بات کرنے کا ارادہ رکھتے ہوئے سو گئی تھی۔ 2 دن ایسے ہی گزر گئے تھے۔ مجھے مالکن نے اپنے کمرے میں بلایا۔ تھوڑی حیران ہوئی مگر اپنی بچی اٹھائی وہاں چلی گئی۔ میں یہاں کافی عرصے سے کام کر رہی تھی، لیکن کبھی مالکن کے کمرے میں نہیں گئی تھی۔ آج وہاں قدم رکھا تو حیران ہو گئی کہ ایسی شان و شوکت تو راجہ مہاراجاؤں کے گھروں میں ہوتی ہوگی جیسے وہاں تھی۔ تبھی میری نظر بستر پر پڑی جہاں بے بہا زیورات پڑے ہوئے تھے۔ میں یہ دیکھ کر کافی مرعوب ہوئی اور ذرا سے فاصلے پر کھڑی ہو گئی کہ کہیں ان میں سے کسی کی چوری ہونے پر الزام مجھ پر نہ لگ جائے۔ کبھی مالکن آگے بڑھے، مجھے بیٹھنے کو کہے، میں وہی زمین پر بیٹھ گئی، لیکن مالکن نے مجھے بستر پر بٹھایا اور کہنا شروع کیا، شمائرہ تم مجھے اپنی اولاد دے دو، تم اپنی بیٹی میری گود میں ڈال دو، خدا کی قسم کبھی تمہیں اس کی طرف سے مشکل نہیں ہوگی۔ اور میں تو یہ بات سن کر ہی حواس باختہ ہو گئی۔ میں نے گھبراتے ہوئے کہا تھا کہ مالکن آپ کی تو خود ایک بچی ہے، پھر میری اس کالی کلوٹی بچی کی حاجت آپ کو کیوں کر ہونے لگی؟ میرے اس بات پر مالکن پھٹ پھٹ کر رونے لگی اور کہا کہ شمائلہ مجبوریاں کسی انسان کو نہیں دیکھتی ہیں، بدلے نہیں جانتی کہ بیٹیاں کیسے پالی جاتی ہیں۔ مالکن کی اس بات پر مجھے اس کی آنکھوں میں قرب نظر آیا اور میرا تجسس اور بڑھ گیا۔ شمائلہ مجھ سے میری بیٹی لے کر اپنی بیٹی مجھے دے دو، مالکن نے ایک بار گڑگڑا کر کہا تھا۔ اب کی بار میں کچھ کہتی اس سے پہلے وہی میرے قدموں میں گر گئی اور میں نے پاؤں پکڑ لیا اور میں اتنے بڑے محل کی مالکن کو اپنے قدموں میں گرے دیکھ کر ششت رہ گئی۔ فوراً اسے کھڑا کیا۔ اسے کیسے دلاسا دیتی مجھے معلوم نہیں تھا۔ اس نے کہنا شروع کیا، شمائلہ میں تمہاری بیٹی کی شادی ایسے جاگیردار خاندان میں کراؤں گی کہ تمہارا خاندان عش عش کرے گا۔ یہ سب زیور بھی تم رکھ لو، بس میری بیٹی کے ساتھ اپنی بیٹی بدل لو۔ میں نے مالکن سے ایک بار پھر وجہ پوچھی کہ آخر میں کیسے اپنی بیٹی بنا وجہ جانے دوں اور پھر بدل لوں؟ میاں شوہر کیسے مانے گا؟ میری مجبوری سن کر اس نے مجھے بتانا شروع کیا۔ اس کی آواز میں ایک درد تھا۔ اس نے اپنی آغاز کی کہ شمائلہ پگڑیوں کا جرم اس دنیا میں صرف بیٹیاں ہی تو چکاتی آئی ہیں، میری یہ ننھی سی جان بھی ایک ایسے جرم کی بھیٹ چڑھنے والی ہے۔ ایک رات مالک اور مالکن کسی شادی سے واپس آ رہے تھے۔ موسم کافی خراب تھا، ہر طرف دھند ہی دھند تھی کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا تھا۔ اس اندھیرے میں پتہ نہیں کیسے ایک وجود ہماری گاڑی کے آگے آیا، جس گاؤں کی چودھری کی لڑکی تھی۔ جانے اس پہر وہاں کیوں آئی تھی؟ وہ لڑکی حد سے زیادہ حسین تھی۔ ہمیں جرگے کے سامنے پیش کیا تھا۔ وہ لوگ اپنی بیٹی کا قتل معاف کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن چونکہ یہ جان بوجھ کر نہیں ہوا تھا، اس لیے پھانسی کی بجائے ایک انوکھی سزا جرگے نے سنائی تھی۔ وہ یہ تھی کہ جب ہماری یہ سب بیٹیاں 18 سال سے بڑی ہو جائیں گی تو ان میں سے سب سے بڑی خوبصورت بیٹی کو بانی کے طور پر اس خاندان کو دے دی جائے گی۔ وہ لوگ اس لڑکی سے اپنی کسی بھی لڑکی کا نکاح کر کے لے جائیں گے۔ آگے وہ لوگ جو بھی کریں وہ ان کی مرضی ہوگی، لیکن بیٹی ایسی ہی حسین ہونی چاہیے۔ بس صورت اولاد یا رقم وہ لوگ نہیں لیں گے، اور ہماری صرف یہی ایک بیٹی ہے جو یہ ابھی سے ہی بہت خوبصورت ہے۔
یہ کہتے ہوئے اس نے اپنی بچی میرے سامنے کی۔ میں نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا اور فوراً سمجھ گئی کہ مالکن کن صرف میری ہی اولاد مانگ رہی ہے۔ میری بیٹی کا رنگ بھی کالا تھا جیسا باقی بچوں کا تھا، دوسرا اس کے نقوش بھی عام سے تھے۔ میرے سامنے وہ سب آسائشیں بھی تھیں جو مالکن نے مجھے دینے کا وعدہ کیا تھا۔ میرے بیٹوں، مستقبل اور بیٹی کی زندگی سب میرے سامنے تھی۔ میں نے بچیاں بدلنے پر رضامندی ظاہر کر دی، جس پر مالکن کا چہرہ ایسے کھلا تھا جیسے کسی نے اسے زندگی کا پروانہ تھما دیا ہو۔ مالکن نے زیور میری جھولی میں ڈال دی اور اپنی اولاد میری جھولی میں ڈال دی۔ مالکن نے مجھ سے کہا تھا کہ میں اکثر اس بچی کو ملنے کے لیے آیا کروں گی اور اس طرح وہ بھی اپنی اولاد کو دیکھ لیا کرے گی، لیکن ہم کبھی بچیوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ یہ کون ہے۔ جب دونوں بچیاں بڑی ہو جائیں گی اور ان کی شادی ہو جائیں گی تب حقیقت بتائیں گے۔ مالکن کے اس بات سے بھلا مجھے کیا مسئلہ ہو سکتا تھا؟ میں نے فوراً ہاں کر دیا اور اپنے شوہر کو بھی جیسے تیسے کر کے منا لیا۔ اس طرح ایک شہزادی ہم غریبوں کی کٹیاں میں پلنے لگی تھی اور ہماری بیٹی وہاں محلوں میں زندگی جی رہی تھی۔ میں اکثر وہاں جا کر اسے دیکھتی اور اس کی تصویریں، چھوٹے چھوٹے کپڑے اور کھلونے چھپا کر لے آتی۔ انہیں دیکھ کر مجھے لگتا میری اولاد یہی ہے۔ کوثر کو بھی اکثر وہاں لے جایا کرتی تھی۔ وہ وہاں جا کر اس کے ساتھ کھیلتی رہتی اور میں بھی کھیلنے دیتی، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ خون کی تاثیر ہے، دونوں میں انسیت تو ہوگی۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے اور ہماری بچیاں بڑی ہو گئیں۔ کوثر اور روشنی دونوں 18 سال کی ہو چکی تھیں۔ دوسری حویلی والوں نے بانی کا مطالبہ کیا اور روشنی کو دیکھنے وہاں آئے تھے، اور پھر وہی ہوا جس کے بارے میں مالکن نے کہا تھا۔ وہ لوگ روشنی کو لے کر نہیں گئے۔ انہیں خوبصورت لڑکی وانی میں چاہیے تھا، مگر وہ لوگ ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں لے کر گئے۔ میں بھی لیکن اس بات کا جواب 3 دن بعد ہم سب کو مل گیا تھا، جب روشنی اپنے کمرے میں مردہ پائی گئی تھی۔ وہ لوگ خون کا بدلہ خون میں لے چکے تھے۔ بیٹی بدصورت تھی تو کیا ہوا، بیٹی تو تھی۔ ان دنوں مالکن بھی خوب روئی تھی، آخر اس نے روشنی کو پالا تھا، اور میں بھی اپنی اس دکھ میں تو رو رہی تھی کہ کبھی اپنی بیٹی کو اچھے سے گلے بھی نہ لگا پائی۔ کچھ دن مزید گزر گئے کہ ایک اور پنچھال آ گیا۔ کوثر نے مجھ سے اور واصف سے غفور کی شادی کرنے کو کہا تھا، پر ہم دونوں نے فوراً انکار کر دیا تھا۔ آخر کیسے ہم دونوں اس کی شادی اس کے سگے بھائی سے کروا دیتے؟ یہ تو گناہ کبیرہ تھا۔ ہم دونوں بہت پریشان تھے کہ آخر اس مسئلے سے کیسے گزریں۔ ابھی ہم اسی سوچ بچار میں تھے کہ کوثر گھر سے بھاگ گئی۔ ہمارے سارے کیے کرائے پر پانی پھر گیا۔ اس بچے کی زندگی بچانے کے لیے ہم نے اپنی بیٹی گنوا دی اور یہ ہمارا منہ کالا کر کے چلی گئی۔ آج جب وہ اپنے شوہر کے ساتھ آئی تو میں یہ کیسے دیکھ لیتی کہ وہ اپنے ہی بھائی کی بیوی ہے۔ باجی مجھے ساری بات پتہ چل چکی ہے، اور اب وہ پھٹ پھٹ کے رو رہی تھی اور میں تو حیرانی سے سب سن رہی تھی کہ ہمیں کبھی بھی کچھ پتہ نہیں چلا۔ اگلے دن صبح صبح باجی اور واصف بھائی حویلی جانے کے لیے تیار ہوئے۔ ان دونوں نے سوچ لیا تھا کہ اب وہ کچھ بھی نہیں چھپائیں گے اور کوثر کو ساری حقیقت بتا دیں گے۔ آج میں بھی ان کے ساتھ تھی۔ وہ حویلی پہنچے تو سامنے ہی مالکن نظر آ گئی۔ آج باجی کا سر جھکا ہوا نہیں تھا، وہ ان دونوں کے سامنے کرسی پر بیٹھی تھی اور مالکن سے کہا کہ اس نے اپنی بیٹی تو بچایا، لیکن ایک گناہ کبیرہ کر بیٹھی ہے۔ اس بات پر مالکن نے چھنبے میں سے میری باجی کو دیکھا اور پوچھا کہ کیا ہوا شمائلہ، تم ایسے کیوں کہہ رہی ہو؟ اس پر میری باجی نے انہیں بتایا کہ کوثر نے بھاگ کر غفور سے شادی کر لیا۔ آخر سگے بہن بھائی کیسے شادی کر سکتے ہیں؟ یہ کہتے ہی باجی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ مالکن نے یہ سن کر آواز لگائی کہ کوثر اور غفور اندر آئیں، اور پھر مالکن نے کہنا شروع کیا اور ایک اور حقیقت آشکار کی۔ غفور ہمارا بیٹا نہیں ہے، غفور تو میرے دیور کا بیٹا تھا، جس کا انتقال ایک حادثے میں ہو گیا تھا۔ اس کی بیوی بھی تب ہی چل بسی تھی اور تب میں نے اور اکبر صاحب نے غفور کو پالا تھا۔ یہ ہمارا سگا بیٹا نہیں ہے اور ہمیں ان کا نکاح کا بھی پتہ ہے۔ مالک کے اس انکشاف پر میری باجی کا رنگ عجیب سا پڑ گیا تھا۔ انہیں باقی کی حقیقت تو بتائی بھی نہیں گئی تھی، ساری ذلت ان لوگوں کے حصے میں آئی تھی۔ مالکن نے آج پھر میری باجی کے قدموں کو چھوا تھا، مگر آج میری باجی وہاں سے اٹھائی تھی اور میں سارے راستے یہی سوچ رہی تھی کہ کیا ساری قربانیاں غریبوں کے لیے ہی لکھی ہیں؟ میری باجی نے ساری عمر ذلت بھی دیکھی تھی اور اپنی بیٹی بھی کھو دی تھی۔ کیا غریبوں کا خوشیوں پر کوئی حق نہیں ہوتا؟ اللہ حافظ۔